बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम फ़िज़ा है और मेरी शादी आज से 2 साल पहले हमज़ा नाम के एक लड़के से हुई थी। हमज़ा के वालिदैन फ़ौत हो गए थे और ये रिश्ता उसकी एक फूफो लाई थी। हमज़ा एक कंपनी में जॉब करता था और इसके 2 छोटे भाई थे। क्योंकि घर में कोई औरत नहीं थी, इन सब को खाने पीने में बहुत मुश्किल होती थी, इसलिए हमज़ा जल्दी शादी करना चाहता था क्योंकि इसके 2 भाई भी जवान थे। जब मेरा ये रिश्ता आया तो ख़ानदान वालों ने सब ने कहा कि लड़के के माँ बाप नहीं हैं तो ये अच्छे किरदार के नहीं होंगे, और लोगों ने हमें बहुत डराया। मगर मेरे वालिदैन जब हमज़ा से मिले तो बहुत खुश हुए और कहने लगे हमज़ा अच्छा लड़का है, और जहाँ जॉब करता था वहाँ भी लोग इसकी तारीफ़ करते थे। यूँ हर जगह तसल्ली हो जाने के बाद मेरी हमज़ा से शादी हो गई। मैं ससुराल आई तो मैंने देखा मेरे दोनों देवर कोई ख़ास काम नहीं करते थे, मगर पैसे की रेल पेल थी और घर में किसी चीज़ की कमी नहीं थी। मगर मैं ये देखकर हैरान रह गई। मेरे देवर अच्छा खाते पीते थे, किसी चीज़ की भी कमी नहीं थी। मेरा शौहर भी अच्छा था और शरीफ आदमी था। शौहर सुबह काम पे चला जाता और काम से शाम को वापस कर आ जाता। मेरे दोनों देवर इतने मासूम नहीं थे। इन दोनों की हरकतें बहुत अजीब थी और वह सारा दिन कोई काम न करते, घर से बाहर रहते और रात को घर वापस आते। यही नहीं बल्कि उनके कमरे से रात के वक्त बहुत अजीब सी आवाज़ें आती रहती। शुरू के दिनों में मैं तो खामोश रही ताकि मेरे देवर ये ना समझे कि मैं इन दोनों की जासूसी करती हूँ, लेकिन शक तो था। ये दोनों शुरू से ही मुझे मशकूक लगते थे। इन दोनों की हरकतें मुझे डरा रही थी क्योंकि वो शुरू से ही अपने कमरे को लॉक करके रखते थे। अक्सर मैं उनके कमरे में उनकी मौजूदगी में जाना चाहती थी, मगर ये दोनों मुझे रोक देते थे। कहते अरे भाभी, आप इस कमरे की सफाई करने की ज़रूरत नहीं है, तुम बस हमारे भाई का ख्याल रखा करो। ये सुनकर मैं शर्मा जाती थी। मेरी नई नई शादी हुई थी, मैं इनसे कोई बहस नहीं करना चाहती थी। मुझे इन पर शक था कि ये ज़रूर अपने कमरे में कुछ छुपा के रखते हैं और वो ये चाहते हैं कि मैं भी ना देखूं। इसलिए वो जिस काम के लिए कह देते थे मैं वो कर देती थी। आहिस्ता आहिस्ता मुझे लगने लगा जैसे वो दोनों हमसे बहुत कुछ छुपा रहे थे, मगर हमें इस बात का पता नहीं लगने देना चाहते थे। रात को अगर किसी आवाज़ की वजह से हमारी आँख खुल जाती तो हमारे कमरे में निकलने से पहले ही वो हमारे कमरे में आ जाते और हमसे बातें करने लग जाते और हमारा ध्यान दूसरी तरफ लगा देते थे। खैर मेरा शौहर तो उनकी बातों से बहल जाता था, मगर मुझे कुछ शक पड़ जाता कि ये ज़रूर कुछ कर रहे हैं। उनके कमरों से आवाज़ें भी बहुत अजीब आती थी, मगर मेरे देवर ये सब छुपाने की बहुत कोशिश करते थे। मगर मैं कोई बच्ची नहीं थी कि ये सब नज़रअंदाज कर देती। मगर वो क्या छुपाते थे उसका जवाब मुझे जानना था। फिर एक दिन इस सिलसिले में मैंने अपने शौहर से बात की तो शौहर ने भी कहा मैं कुछ नहीं जानता, और कहने लगा अम्मी अबू के मरने के बाद मैंने अपने सारे तवज्जो पढ़ाई पर लगा दी ताकि मैं कुछ बन जाऊं, और फिर मेरी जॉब लग गई तो मैं मसरूफ़ हो गया। मैं सारा दिन घर से बाहर रहता था, वो घर आते ही सो जाता था। ऐसे में मुझे नहीं पता ये दोनों क्या करते हैं। शौहर की बात सुनकर मैं सोच में पड़ गई क्योंकि मेरा शौहर घर से सारा दिन बाहर रहता था, इसलिए अपने भाइयों की इन मशकूक हरकतों के बारे में कुछ नहीं जानता था। क्योंकि मैं सारा दिन घर में रहती थी, मुझे इनके बारे में पता चल गया कि ये दोनों मुझे अपने कमरे में नहीं आने देते थे और अक्सर रात के वक्त इनके कमरों से बहुत अजीब आवाज़ें आती थी। जैसे मुझे लगता था कि इनके साथ कोई ना कोई लड़की भी होती थी, क्योंकि इनके कमरों से किसी औरत की भी आवाज़ आती। इसलिए मैं डर गई थी क्योंकि ये दोनों कोई काम नहीं करते थे, फिर भी इनके पास पैसे की कोई कमी न थी और मुझे भी पैसे की ज़रूरत पड़ती तो बिना मांगे मिल जाते। लेकिन मैं चाहती थी ये दोनों अपने काम के बारे में कुछ ना छुपाएं। मैं बहुत डरती थी। मैं सोचती थी कि अगर ये किसी मुश्किल में फंस गए तो हम भी फंस जाएंगे। मेरी रातों की नींद उड़ गई। मैंने अपने शौहर से कहा मुझे तुम्हारे भाइयों की हरकतें देखकर बहुत डर लगता है, मैं यहाँ नहीं रहना चाहती। ये सुनकर मेरा शौहर कहने लगा ये मेरे भाई हैं, मैं इनको छोड़कर कहीं नहीं जा सकता, वैसे भी ये मेरा घर है, मैं कैसे छोड़कर चला जाऊँ। ये सुनकर मैंने कहा ठीक है ये तुम्हारा घर है, लेकिन तुम्हारे भाइयों की हरकतें दिन ब दिन मशकूक होती जा रही हैं, कहीं ऐसा न हो कि इनके गलत कामों की वजह से तुम फंस जाओ। यह सुनकर मेरा शौहर सोच में पड़ गया। कुछ दिन बाद मेरे शौहर ने मुझसे कहा मुझे तुम्हारी बात ठीक लगती है, वैसे भी मेरे भाई मेरी बात नहीं मानते, इसलिए इनके साथ रहने का कोई फ़ायदा नहीं। फिर मेरे शौहर ने यह घर छोड़कर दूसरे शहर में जाने का सोच लिया। जैसे ही मेरे शौहर को अच्छी जॉब मिली तो उसने अपने भाइयों को बता दिया। उसके भाई सुनकर हैरान रह गए और ये घर छोड़कर जाने से मना करने लगे।
میرا ایک دیور کہنے لگا بھابھی ہم کوئی غلط کام نہیں کرتے، اس لیے پلیز یہ گھر چھوڑ کر مت جاؤ۔ یہ سن کر میں نے اپنے دیور سے کہا اچھا پھر تم دونوں اپنے کمرے لاک کیوں کرتے ہو؟ میری بات سن کر میرا دیور کہنے لگا بھابھی وہاں ایسا کچھ نہیں ہے، ہمارے دوست وغیرہ آتے رہتے ہیں اس لیے ہم تمہیں کمرے میں نہیں آنے دیتے۔ یہ سن کر میں نے منہ بنا لیا، صاف لگ رہا تھا کہ یہ دونوں مجھے بیوقوف بنا رہے تھے، مگر میں اتنی بیوقوف نہیں تھی، اس لیے میں اپنے شوہر کو لے کر دوسرے شہر آ گئی۔ یہاں آ کر ہم ایک کرائے کے مکان میں رہنے لگے۔ شروع میں میرے دیور ہمیں کال کرتے تھے لیکن میں نے کبھی ان سے سیدھے منہ بات تک نہیں کی تھی۔ مجھے یقین تھا کہ یہ دونوں جلد از جلد کسی چکر میں پھنس جائیں گے، اس لیے میں اپنے شوہر کو ان سب سے دور لے آئی تھی تاکہ ان سب میں میرے شوہر کا نام نہ آئے۔ ویسے بھی میرے شوہر کا کوئی قصور نہیں تھا، اس لیے اس بیچارے کو کیوں سزا ملے، لیکن یہاں آ کر میرے شوہر کو لگتا تھا کہ اس کے بھائی بیچارے بے قصور تھے اور وہ ایسا ویسا کام نہیں کرتے تھے۔ لیکن میں نے اپنے شوہر سے کہا دیکھنا ایک دن یہ بات ضرور باہر نکلے گی، لیکن اس بات کو بھی کئی سال گزر گئے اور ہم دونوں کو ان کی کوئی خبر نہ ملی، اور میں بھی پرسکون ہو گئی کہ یقیناً یہ دونوں وقت کے ساتھ ساتھ سدھر گئے ہوں گے۔ اور پھر وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا، جیسا میں نے سوچا تھا۔ ایک دن دروازے پر دستک ہوئی، یہ شام کا وقت تھا۔ میرا شوہر دروازے پر گیا، اس نے دروازہ کھولا اور گھبرا گیا کیونکہ سامنے ہی پولیس کھڑی تھی۔ میرے شوہر نے پولیس سے پوچھا کیا بات ہے، آپ اس وقت ہمارے گھر کیوں آئے ہیں؟ یہ سن کر وہ کہنے لگے ہم تم دونوں کو گرفتار کرنے آئے ہیں۔ یہ سن کر میں حیران رہ گئی کہ ہم نے ایسا کیا کیا ہے کہ یہ ہمیں گرفتار کرنے آئے ہیں، لیکن انہوں نے ہماری ایک نہ سنی اور ہمیں پکڑ کر تھانے لے گئے۔ پھر وہ رات ہماری تھانے میں ہی گزری۔ اگلی صبح ہمیں پتہ چلا کہ ہمیں اس لیے گرفتار کیا گیا تھا کہ پولیس کو میرے دونوں دیور پر شک تھا کہ وہ نشہ سپلائی کرتے تھے۔ یہ سن کر میں چلانے لگی ہمارا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، ہمیں کیوں پکڑا گیا ہے؟ میری بات سن کر پولیس نے کہا کہ تمہارا شوہر ان کا بھائی ہے اور ہو سکتا ہے کہ تم دونوں بھی ان کے ساتھ ملے ہوں۔ یہ سن کر میں رونے لگی اور میں اپنے شوہر سے کہنے لگی تم سے پہلے ہی کہا تھا کہ تمہارے بھائی کچھ ٹھیک نہیں ہے اور ہم ان کی وجہ سے پھنس سکتے ہیں۔ یہ سن کر میرے شوہر نے مجھے چپ رہنے کو کہا، مگر پولیس کے ایک آفیسر نے میری بات سن لی اور کہنے لگا تم ان کے بارے میں جو جانتی ہو سب کچھ سچ سچ بتا دو، اگر وہ دونوں پکڑے گئے تو ہم تم دونوں کو چھوڑ دیں گے۔ یہ سن کر میں نے اپنے شوہر سے کہا پلیز حمزہ تمہیں انہیں سب کچھ سچ سچ بتانا ہوگا، ہم کیوں ان کی وجہ سے جیل جائیں۔ یہ سن کر میرے شوہر نے کہا مجھے ان کے بارے میں کچھ نہیں پتا، لیکن میں آپ سب کو اپنے گھر لے کر جا سکتا ہوں۔ یہ سن کر پولیس کے آفیسر نے ہمیں اپنی گاڑی میں بٹھایا، ہم نے پولیس کو اپنا کمرہ دکھایا، انہوں نے ہمارے کمرے کی تلاشی لی لیکن انہیں کچھ نہ ملا۔ پھر انہوں نے میرے دیور کے کمروں کی تلاشی لی تو میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی کیونکہ ہر جگہ نشے کی تھیلیاں پڑی ہوئی تھی۔ میں یہ سب دیکھ کر حیران رہ گئی تھی، مجھے تو پہلے ہی ان دونوں پہ شک تھا، اس لیے میں نے اپنے شوہر سے کہا اب دیکھ لیا کہ میں سچ ہی کہتی تھی۔ یہ سن کر میرا شوہر کہنے لگا مجھے کیا پتا تھا کہ یہ دونوں ایسے کام کرتے ہیں۔ پھر پولیس کو میرے دیور کے بستر کے نیچے سے پستول ملا، یہ دیکھ کر ہم ڈر گئے، یہ تو بہت لمبا معاملہ لگتا تھا، ایسا لگتا تھا ہم بھی ان کے ساتھ پھنسنے والے ہیں۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد ایک آفیسر میرے شوہر کو کہنے لگا تمہارے دونوں بھائی پر بہت سارے کیسز ہیں، یہ دونوں کئی سالوں سے چرس بیچ رہے تھے اور ان کا ٹارگٹ معصوم بچے اور لاچار عورتیں تھیں، یہ ان کو پیسے دے کر اپنا کام چلا رہے تھے، اب تک ان پر بہت کیس بن چکے ہیں، بہتر یہی ہے کہ تم ان کا پتہ بتا دو تاکہ ہم انہیں گرفتار کر لیں۔ یہ سن کر میرا شوہر پریشان ہو گیا اور اس نے میری طرف دیکھا۔ میں نے آفیسر سے کہا آپ ہمارا یقین کریں ہم نہیں جانتے کہ وہ اس وقت کہاں ہیں۔ یہ سن کر آفیسر کہنے لگا یہ تم کیسے کہہ سکتی ہو کہ ان کے بارے میں تم لوگوں کو کچھ نہیں معلوم، تم دونوں ہم سے کچھ چھپا رہے ہیں، اگر وہ دونوں ہم کو نہیں ملے تو ہم تم دونوں کو جیل میں ڈال دیں گے۔ یہ سن کر میرا شوہر پریشان ہو گیا اور کہنے لگا مجھے اپنے بھائیوں کے بارے میں کچھ نہیں پتا، مگر میں اپنی جان بچانے کے لیے انہیں یہاں کال کر کے بلا سکتا ہوں، لیکن آپ کو مجھ سے ایک وعدہ کرنا ہوگا جیسے ہی وہ یہاں آئیں گے آپ کو ہم میاں بیوی کو چھوڑنا ہوگا۔ یہ سن کر پولیس نے میرے شوہر سے وعدہ کر لیا اور اس نے فون کر کے اپنے دونوں بھائیوں کو کہا میں اور تمہاری بھابھی تم سے ملنے آئے ہیں، اس لیے جلد از جلد گھر آ جاؤ۔ یہ کہنے کے بعد میرے شوہر نے کال کاٹ لی اور پولیس کی گاڑی وہاں سے نکل گئی۔
جبکہ ہمارے ساتھ ایک پولیس کا آفیسر رہ گیا۔ مجھے یقین تھا کہ وہ دونوں ہم سے ملنے ضرور آئیں گے۔ میں دعائیں کرنے لگی کہ وہ دونوں یہاں آ جائے اور ہماری جان چھوٹ جائے۔ پھر اللہ نے ہماری دعا سن لی۔ جیسے ہی رات ہوئی میرے دونوں دیور گھر آ گئے اور ان کے آتے ہی پولیس نے انہیں گرفتار کر لیا اور یوں ہماری جان چھوٹ گئی۔ برے کا نتیجہ ہمیشہ برا ہی ہوتا ہے اور ایک دن اس کی سزا ضرور مل جاتی ہے۔ دوستوں، مزید سچی کہانیاں سننے کے لیے محمد اسماعیل وائس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل پر کلک کریں۔